वरदा हर मुमकिन मूसा को होश करने और फरमाबरदारी की जान तोड़ कोशिश कर रही थी कि अचानक मूसा के मोबाइल ने बेज शुरू कर दिया। दोनों फरीकैन का तसलसल टूटा। वरदा ने गले में फंसते नवालों से कुछ देर के लिए पहलू तही शुरू कर दी। मूसा नवीद के साथ दफ्तरी मामलात में मुकम्मल तौर पर मशगूल हो चुका था। वरदा वक्फे वक्फे से मूसा के चेहरे के बदलते तासुरात को देख रही थी, फिर फौरन नजरें चुरा कर सामने पड़े पराठे पर झुक गई। नवीद यार, अभी तो कतरी जहाज के चक्कर नहीं उतरे हैं और आप दोबारा हवाओं के दोष पर भेज रहे हो। अब शायद ज़मीनी सफ़र बेहतर रहेगा। नहीं यार, मैं चाह रहा था कि कम से कम 2 दिन तो घर पर गुजारूँ। आप तमाम सप्लायर्स की मालूमात ईमेल करो, मैं पहली फुर्सत में देखता हूँ, फिर कल की कल देखी जाएगी इंशाल्लाह। नवीद से फरात के बाद मूसा ने फ़ोन मेज़ पर वापस रखा और चटती निगाह वरदा पर डाली, जो गहरी सोचों में गुमन वालों के साथ खेल रही थी। वरदा जी एकदम गर्दन ऊपर उठाई। अपना पराठा ख़त्म करो, मुझे भूख नहीं है। भूख क्यों नहीं है? पता नहीं। वरदा ने चेहरे झुकाए धीमे लहजे में जवाब दिया। इधर देखो। किस तरफ देखूं? मेरी तरफ देखो। मूसा का संजीदा लहजा वरदा की सांस खुश कर रहा था। बड़ी रोशन आंखों में नमी तैरने लगी। पता है मुझे, रिज़्क़ की ज़िया पर भी बहुत खौफ होती है मूसा, मैं बाद में खा लूँगी। मूसा ने वरदा के सामने पड़े पराठे की प्लेट को अपने पास खसकाया और लुकमा तोड़ने लगा। वरदा हैरान और परेशान उसकी हरकत को देख रही थी। लुकमा तोड़कर वरदा की तरफ बढ़ाया। मुँह खोलो। वरदा आंखें पड़े मूसा के इस नए रूप पर हैरान थी। वरदा, मैंने बोला है मुँह खोलो। वरदा की आंखों ने चिमचिम बरसना शुरू कर दिया। वरदा, मूसा ने संजीदा और करख्त लहजे में फिर से पुकारा। वरदा ने बिना एक सेकंड की ताख़ीर किए मुँह खोला और लुकमा मुँह में ले लिया। अभी बमुश्किल एक लुकमा गले से नीचे उतरा था तो दूसरा मुँह के सामने तैयार था। आंखें रिमझिम बरसे जा रही थी। मूसा वरदा को किसी छोटे बच्चे की तरह दोस्त जमा कर खिला रहा था। मूसा, मुझे और नहीं खाना प्लीज़। वरदा, मैंने अपने 2 पराठे ख़त्म कर दिए हैं, ये आपका इकलौता पराठा है, इसको अभी के अभी ख़त्म करो। जज्बात से हारी खुश्क लहजा वरदा को हिला कर रख गया। जल्दी जल्दी लुकमे चबाओ, मुझे अभी ज़ोहर के लिए निकलना है, मैं खुद खा लूँगी प्लीज़। नहीं, अभी और इसी वक्त इसको खाना है। ये आखिरी 2 लुकमे बाकी रह गए हैं। मूसा ने आखिरी लुकमा वरदा के मुंह में डाला और फिर हाथ धोकर मस्जिद के लिए निकल गया। वरदा ने पहले रोने का शगल खाने की मेज़ पर बैठकर पूरा किया और बाकी मांदा शगल के लिए सिंक पर बर्तन धोते हुए पूरा कर लिया। इस शख्स की समझ नहीं आती है, बेहतरीन बर्ताव भी करता है और राज़ी भी नहीं होता है। या अल्लाह, मैं कैसे इस शख्स को मनाऊं? मेरे मालिक, मेरे लिए आसानी पैदा फरमा। रोते रोते सारा किचन साफ कर डाला। वापस कमरे में आकर वज़ू की और ज़ोहर की नीयत बांध ली। नमाज के बाद दुआओं का लामतनाई सिलसिला अपने रब्बुल आलमीन के सामने खाली हाथ फैलाए सिर्फ एक ही दुआ की तकरार की जा रही थी, या अल्लाह, मेरे मूसा का दिल मेरे लिए नरम कर दे, वो मुझे माफ़ कर दे। रोते रोते उधर ही जाए नमाज पर सजदा रेस हो गई। कितनी देर रब के हुजूर अपनी हाजात की सरगोशियाँ करती रही। जब दिल का बोझ हल्का कर लिया तो आईने में अपना अक्स देखा। चेहरा लाल टमाटर और आंखें काफ़ी हद तक सूज चुकी थी। मूसा के आने से पहले बेहतर है चेहरा धो लूं, वरना फिर खफा होंगे। ठंडे पानी के चींटों से लाल होती आंखें और चेहरा धोया। वॉशरूम से फराग के बाद कमरे में पहुंचने पर लाइब्रेरी में कटपट सुनाई दी। यकीनन मूसा वापस आ चुके हैं। कुछ देर सोचने के बाद हिम्मत जमा की और लाइब्रेरी में पहुंचकर मूसा को नहायत धीमे लहजे में पुकारा, जो लैपटॉप खोले सरात से उंगलियां चला रहा था। वरदा के पुकारने पर कुछ देर के लिए तेज़ी से चलती उंगलियां थम गई। बिना चेहरा मोड़े सिर्फ हूँ बोला। मूसा, क्या मैं इधर बैठ सकती हूँ? क्या करोगी इधर बैठकर? मैं आपके पास बैठना चाहती हूँ प्लीज़। मूसा ने फौरन पलट कर देखा, ना चाहते हुए भी बोल पड़ा। वरदा, मुझे अभी भी समझ नहीं आ रही कि ऐसी कौन सी बात हो गई है जो आप ऐसे ही बिहेव कर रही हो। वरदा, क्यों मेरे साथ अपना कीमती वक्त ज़ाया कर रही हो? आप एक जज्बाती लड़की हो, कल फिर किसी मामूली बात पर नाराज़ हो जाओगी। लिहाजा मैं किसी किस्म की खुशफहमियाँ नहीं पालना चाहता हूँ। मेरे लिए आपका साथ एक शराब जैसा है जिसका हुसूल नामुमकिन है। आप पल में तोला होती हो और पल में माशा होती हो। मैं आपके किस रूप पर एतबार करूँ, मौजूदा रूप या फिर जो माजी में रह चुका है? मूसा, आप मेरी बात मुकम्मल तौर पर सुन ले प्लीज़। अच्छा चलो सुनाओ, हम वतन गोश हूँ। मूसा ने लैपटॉप को बंद करते हुए बोला। मूसा, क्या हम इधर की बजाय कमरे में बैठकर आराम से बात कर सकते हैं? अच्छा चलो कमरे में कर लेते हैं, लेकिन एक शर्त पर बात सुनूंगा, अगर बीच में रोना धोना नहीं करोगी। वरदा, जो पहले ही डबडबाई आवाज़ में बोल रही थी, मूसा की बात सुनते ही मज़ीद गमज़दा हो गई। मूसा, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ मगर आंसू खुद से ही आ जाते हैं। वरदा रोती कुर्सी पर बैठे मूसा से लिपट गई। मूसा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, मैं वादा करती हूँ आइंदा आपको गमगीन नहीं करूँगी इंशाल्लाह। मुझे अल्लाह की खुशनुदी के लिए माफ़ कर दे प्लीज़। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बड़ी से बड़ी ख़ता माफ़ कर देते हैं, तो फिर हम इंसान क्यों नहीं एक दूसरे की ख़ताओं को माफ़ करते? मूसा, जो इस अचानक रफ्तार पर बौखला गया, फ़ौरन खुद पर काबू पाते हुए वरदा को नरमी से खुद से अलग किया और हाथ पकड़कर कमरे में ले आया। वरदा का हाथ था मैं सोफे पर बैठाया और ख़ुद भी साथ ही बैठ गया। वरदा, बात माफ़ी की नहीं,
میں اصل بات کو جاننا چاہتا ہوں جو آپ کو اس طرح بلک بلک کر رونا پڑ رہا ہے۔ مجھے بتاؤ کون سی ایسی بات ہو گئی ہے جس نے آپ کو میرے سے معافی مانگنے پر مجبور کر دیا ہے؟ وردہ مجھے حقیقت جاننی ہے۔ وردہ نے ہچکیوں میں ساری داستان موسیٰ کے گوش گزار کر دی۔ موسیٰ، میں نے آپ کے ساتھ بہت ظلم کیا ہے۔ موسیٰ نے ساری بات سننے کے بعد لمبی سانس کھینچی اور گویا ہوا، وردہ پتہ ہے مجھے غم کس چیز کا ہے۔ وردہ نے اپنی بڑی بڑی سوگوار آنکھیں موسیٰ کے چہرے پر ٹکا دی اور سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ اس وقت بھی آپ نے زوبی کی بات پر یقین کیا تھا اور آج بھی زوبی کی بات پر یقین کر لیا ہے اور میرے ساتھ معافی طلبی کر رہی ہو۔ وردہ، میں کس زمرے میں آتا ہوں؟ کیا میری کوئی حیثیت، کوئی شناخت نہیں ہے؟ میں تو آپ کا اپنا تھا، آپ کا شوہر، آپ کا محرم تھا۔ مجھے چھوڑ کر آپ ایک اجنبی لڑکی کی باتوں میں آ گئی جس کا آپ کو نام تک بھی معلوم نہیں تھا۔ آپ نے یہ تک نہیں سوچا کہ اگر میں مجرم ہوں تو پھر میں کیوں اس کے میڈیکل ٹیسٹ کا بول رہا ہوں؟ اور میڈیکل کا سنتے ہی وہ جھوٹی لڑکی غائب ہو گئی اور آپ نے تو میری بات تک نہ سنی اور فوراً ہی غائب ہو گئی۔ مجھے اپنے فون تک سے بلاک کر دیا تھا۔ مجھے تو ایک موقع بھی فراہم نہیں کیا گیا کہ میں اپنی صفائی میں بول سکوں۔ میرے اوپر آپ سے زیادہ اعتبار تو آپ کے ڈیڈ کو تھا۔ اگر میں ایسا غلیظ ذہن انسان ہوتا تو میں پورا سال اپنی بیوی کو کیوں چھوڑے رکھا؟ میری محرم، میری بیوی پورا حق رکھتا تھا، میں جو چاہتا کرتا، لیکن میں اصول پسند تھا، ہر چیز کو اس کے ضابطے کے مطابق لے کر چلنے والا تھا۔ میں بلا شبہ اسلام کے بارے میں اتنا نہیں جانتا تھا، مگر پھر بھی میرے میں غیرت موجود تھی۔ میرے غیرت مند باپ کا خون میری رگوں میں کسی قسم کی ملاوٹ برداشت نہیں کرتا تھا۔ میں نے اپنی ذات کی حد بندی کر رکھی تھی۔ مجھے میرے بھائی کی محنت اور تربیت اس طرح کی غلاظت سے محفوظ رکھے ہوئے تھی۔ وردہ، آپ کو نہیں پتہ کہ آپ نے مجھے کتنا غم دیا ہے، میں کتنا تڑپا تھا آپ کے لیے، میں نے کتنا چاہا تھا کہ صرف ایک بار آپ سے مل لوں تو شاید میں اپنی بے گناہی کا ثبوت دے سکوں، لیکن آپ نے تو مجھے کسی بھی قابل ہی نہیں سمجھا تھا۔ وردہ، رشتے تو ایک بار پر بنتے اور نبھائے جاتے ہیں، آپ نے تو مجھے گلی میں پڑے تنکے سے بھی ہلکا کر دیا تھا۔ وردہ، کوئی کرتا ہے ایسا جیسا آپ نے میرے ساتھ کیا تھا؟ موسیٰ کی آنکھیں شدت غم سے لال انگارہ ہو رہی تھی۔ وردہ، جو خود ہچکیوں میں تھی، موسیٰ کی آنکھوں میں دیکھنے کی تمام صلاحیت کھو چکی تھی۔ وردہ، اب تو میری پہلی خالص اور سچی محبت تھی۔ بغیر کسی کوٹ کے میں نے اپنے بھائی کے مشورے کو منوان قبول کیا تھا اور آپ کو پورے وقار کے ساتھ اپنا جیون ساتھی بنایا تھا۔ وردہ، آپ نے تو مجھے میری ہی نظروں میں گرا دیا۔ آپ نے تو مجھے ایسے ایسے گاؤ دیے ہیں کہ میری روح تک جلس گئی۔ میرے اندر کی توڑ پھوڑ کتنے سال بیت جانے کے باوجود بھی کچے زخموں کی طرح کھولتی ہے۔ موسیٰ، وردہ دڑے مار مار کر روئی جا رہی تھی اور دوبارہ سے موسیٰ کے ساتھ لپٹ گئی۔ موسیٰ نے بہت مشکل سے اپنے آنسو کو روکا ہوا تھا۔ مرتا اپنے دل کی بڑاس تو نکال رہا تھا مگر آنسو کو اندر ہی اندر اتارے جا رہا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر وردہ کی کمر کو سہلانے میں گزار دی۔ وردہ کا رونا ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ وردہ، ابھی بہت ہو گیا ہے، مجھے کام کرنے دو پلیز، یہ کام ابھی نپٹانا بہت ضروری ہے، ورنہ میں کل سے پھر ایک ہفتے کے لیے اسلام آباد چلا جاؤں گا، مجھے کام کرنے دو پلیز۔ وردہ تو موسیٰ کے کرتے کو جکڑے ضدی بچے کی طرح چپکی بیٹھی تھی۔ کیا مصیبت ہے یار، مضبوط اعصاب کا مالک موسیٰ بے بس نظر آ رہا تھا۔ وردہ، یار چھوڑو مجھے۔ موسیٰ نے اسے الگ کرنے کے لیے اٹھنا چاہا۔ وردہ بھوکی شیرنی کی طرح جپٹی۔ موسیٰ، ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی ہے۔ اچھا بات مکمل کرو، مگر کرتے کے ساتھ کیا دشمنی ہے؟ کیوں اس کو چیرنے کے در پر ہو؟ وردہ نے موسیٰ کے کرتے کو چھوڑ دیا اور موسیٰ کے سامنے نیچے فرش پر بیٹھ گئی۔ کیا کر رہی ہو؟ نیچے کیوں بیٹھ گئی ہو؟ نہیں، مجھے ادھر ہی بیٹھنا ہے، ہاتھ پکڑتے ہوئے گویا ہوئی۔ موسیٰ، جب یہ سارا واقعہ ہوا تھا میری عمر اس وقت 19 برس بھی نہیں تھی۔ میں نائب تھی، جذباتی تھی، بے وقوف تھی، مگر اب تو میچور تھے۔ آپ جب پاکستان آئے دوبارہ واپس کینیڈا آ کر مجھے ملنے یا منانے کی کوشش کی تھی۔ اچھا، تو ابھی پھر سے میں مجرم؟ موسیٰ نے وردہ کو گورا۔ فون سے میں بلاک اور باقی تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی بندش بھی کر دی گئی تھی۔ جو بیوی اپنے شوہر کی شکل بھی دیکھنا گوارا نہ کرے تو پھر موسیٰ سکندر خان کیا کرتا؟ موسیٰ، آپ کو کم از کم ایک دفعہ تو واپس آنا چاہیے تھا۔ کس خوشی میں آتا جب میرے اوپر تمام راستے بند کر دیے گئے تھے؟ میرے لیے آتے تو یہی بات میں بھی آپ کو بول سکتا ہوں۔ آپ آ جاتی نا، مجھے تو دھتکار چکی تھی تو میری تو کوئی تک نہیں بنتی تھی واپس آنے کی، تو ابھی میں ہی آئی ہوں۔ جی بالکل، آپ ہی آئی ہے، ڈنڈے کے زور پر۔ انکل زبردستی نہ لاتے تو کبھی بھی نہ آتی، جانتا ہوں میں سب۔ موسیٰ نے بولتے ساتھ ہی اٹھنا چاہا۔ موسیٰ ابھی بھی ناراض ہے۔ وردہ، ابھی میری بات کو کان کھول کر غور سے سنو۔ جو عورتیں فحاشی کا ارتکاب کرے تو ان پر 4 گواہ پیش کرو۔ وہ لوگ جو پاک دامن عورتوں پر الزام تراشی کرتے ہیں اور 4 گواہ بھی پیش نہیں کرتے۔ وردہ، یہ آیتیں مرد اور عورت دونوں کے لیے ہیں۔ جو بھی زنا کی تہمت لگائے وہ 4 مرد گواہوں کو لے کر آئے۔ وضو بھی اللہ اس کو ہدایت دے، آمین۔ کیا اس کے پاس 4 مرد گواہ موجود تھے یا پھر آپ کے پاس؟ نہیں نا، زنا چاہے زنا بالجبر ہو یا پھر زنا بالرضا،
زنا تو زنا ہے، اس پر حد اسی وقت قائم ہوگی جب شواہد موجود ہوں، اور جو کوئی اللہ کی حدوں سے تجاوز کرے گا تو بلا شبہ اس نے اپنے آپ پر ظلم کیا۔ وردہ سمجھ آ رہی ہے نا میری باتیں؟ کبھی سوچا ہے کہ میں کس کرب سے گزرا تھا؟ میرے اوپر حد قائم نہیں ہوتی تھی، بلکہ اس حد کی حقدار تو وہ عورت تھی جس نے میرے کردار کو داغدار اور متنازع بنا دیا تھا۔ جھوٹا الزام جس کے اوپر میری اپنی بیوی آنکھیں بند کر کے عمل پیرا رہی ہے گزشتہ پورے 4 سال سے۔ وردہ آپ کی جگہ اگر میں ہوتا تو کم از کم ایک موقع ضرور فراہم کرتا کہ اپنی صفائی میں جو بولنا ہے بول لو، باقی پھر میری مرضی ہوتی کہ جو فیصلہ میں کروں، اس رشتے کو قائم رکھنا ہے یا پھر الوداع کہنا ہے۔ پچھتاووں سے بچنے کے لیے میں ایک مرتبہ اپنے دل کی تسلی کے لیے ملزم کو ضرور سنتا۔ میں ظالم نہیں تھا وردہ، میں تو مظلوم تھا۔ گزشتہ 4 سال سے بد کرداری کا تو گلے میں پہنے گاؤں پہ گاؤں کھائے جا رہا ہوں۔ وردہ نے سوگوار نظروں سے موسیٰ کو دیکھا۔ دنیا متاع ہے، اور دنیا کے سامانوں میں سے کوئی بھی چیز نیک اور صالح عورت سے بہتر نہیں ہے۔ موسیٰ نے بولتے ساتھ ہی